اس کا مطلب آواز بیکنگ پوشنگ پیچھے سے مت کرو. وہ مشرقی پاکستان, وہ مشرقی پاکستان جو علیحدہ نہیں ہوا اس کو علیحدہ کیا گیا. اس کی بڑی وجہ یہ تھی, اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ ڈاکے میں ڈاکا سے تحریک شروع نکلتی تھی اور کراچی میں پہنچتی تھی. کراچی کے بعد لاہور پشاور والے اس کو فالو کرتے. یہ وجہ تھی کہ اس پاکستان کو دور کرنے اپنے سے دفاع کرتے تھے. آج اس میں ہم نے زمین آسمان کا طلبا نے, سیاسی جماعتوں نے نہیں, وکیلوں نے نہیں, طلبا نے, اسٹوڈینٹس نے 16 سال سے بیٹھے ہوئے بہت ہی طاقتور حکومت اٹھا کے بیٹھ رہے ہیں. وہی بات بنگلہ دیش مشرقی پاکستان اور ہمارے جو تعلقات ہیں. جی گلی چھاڑو کنش میں چھاڑ گئے یہ دروشہ پوائنٹ. اچھا آئی کورٹ بلوچستان 8 اگست 2016 وکیل شوجان یاد درگاہ جب مرچی آئی کورٹ بلوچستان تعزیت ایک ریفرنس درخ دیتا یادگار یعنی مراکش ہلو سینئر وکیل علی احمد گوڑ زمانہ اشرف غنی کا سے یہ تعزیتی ریفرنس بلوچستان آوار پاکستان جدا جدا شہرہ چی وکلا سینئر وکیلا بار دور ہمارا اور آپ کا کام صرف بچے پیدا کرنے نہیں ہے. ہمارا کام وہ ہے جو آج تک پاکستان کی مقدمہ کرتی ہے. آج ہم نہیں کر رہے, نہیں کر رہے. کیا الیکشن ہوتی ہے چھوٹا یا بڑا, اس کے بعد کوئی کسی کو پہچانتا نہیں. اپنی عزت پہچانو اور اپنی عزت کے ساتھ. جی گلی چارو کنش میں چاہ رہے تھے کہ اگر آپ کے پاس عزت اور احترام ہے کوئٹہ تو آپ بادشاہ ہیں. ہائی کورٹ بلوچستان مرچی 8 اگست 2016 وکالہ شودانی درگتا یادگاری مراکش برجم درگ سینئر وکیل علی احمد کو خطاب. بہت شکریہ علی احمد کوٹ صاحب. امیر زاشتوں کا لاہور پاک کے صدر منیر احمد بھٹی صاحب سے ایک وائنٹ اور اپنے خاص کا اللہ کریں مولی بھٹی صاحب. سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں بلوچستان کے تمام ریلیو کا اور قیادت کا جنہوں نے پورے پاکستان کے وکلا کو ہر سال یہاں اکٹھا کرتے ہیں اور ایک فیملی کی طرح ہم 8 اگست 2016 کو مناتے ہیں اور ان شہدا کو خراج تحسین بھی پیش